قرآن حکیم کے 100 مختصر پیغامات۔ گفتگو کے دوران بدتمیزی نہ کیا کرو، غصے کو قابو میں رکھو، دوسروں کے ساتھ بھلائی کرو، تکبر نہ کرو، دوسروں کی غلطیاں معاف کر دیا کرو، لوگوں کے ساتھ آہستہ بولا کرو، اپنی آواز نیچی رکھا کرو، دوسروں کا مذاق نہ اڑایا کرو، والدین کی خدمت کیا کرو، منہ سے والدین کی توہین کا ایک لفظ نہ نکالو، والدین کی اجازت کے بغیر ان کے کمرے میں داخل نہ ہوا کرو، حساب لکھ لیا کرو، کسی کی اندھا دھن تقلید نہ کرو، اگر مقروض مشکل وقت سے گزر رہا ہو تو اسے ادائیگی کے لیے مزید وقت دے دیا کرو، سود نہ کھاؤ، رشوت نہ لو، وعدہ نہ توڑو، دوسروں پر اعتماد کیا کرو، سچ میں جھوٹ نہ ملایا کرو، لوگوں کے درمیان انصاف قائم کیا کرو، انصاف کے لیے مضبوطی سے کھڑے ہو جایا کرو، مرنے والوں کی دولت خاندان کے تمام ارکان میں تقسیم کیا کرو، خواتین بھی وراثت میں حصہ دار ہیں، یتیموں کی جائیداد پر قبضہ نہ کرو، یتیموں کی حفاظت کرو، دوسروں کا مال بلا ضرورت خرچ نہ کرو، لوگوں کے درمیان صلح کراؤ، بدگمانی سے بچو، غیبت نہ کرو، جاسوسی نہ کرو، خیرات کیا کرو، غربا کو کھانا کھلایا کرو، ضرورت مندوں کو تلاش کر کے ان کی مدد کیا کرو، فضول خرچی نہ کیا کرو، خیرات کر کے جتلایا نہ کرو، مہمانوں کی عزت کیا کرو، نیکی پہلے خود کرو اور پھر دوسروں کو تلقین کرو، زمین پر برائی نہ پھیلایا کرو، لوگوں کو مسجدوں میں داخلے سے نہ روکو، صرف ان کے ساتھ لڑو جو تمہارے ساتھ لڑیں، جنگ کے دوران جنگ کے آداب کا خیال رکھو، جنگ کے دوران پیٹھ نہ دکھاؤ، مذہب میں کوئی سختی نہیں، تمام انبیاء پر ایمان لاؤ، حیض کے دنوں میں مباشرت نہ کرو، بچوں کو 2 سال تک ماں کا دودھ پلاؤ، جنسی بدکاری سے بچو، حکمرانوں کو میرٹ پر منتخب کرو، کسی پر اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالو، نفاق سے بچو، کائنات کی تخلیق اور عجائب کے بارے میں گہرائی سے غور کرو، عورتیں اور مرد اپنے اعمال کا برابر حصہ پائیں گے، منتخب خونی رشتوں میں شادی نہ کرو، مرد کو خاندان کا سربراہ ہونا چاہیے، بخیل نہ بنو، حسد نہ کرو، ایک دوسرے کو قتل نہ کرو، فریب کی وکالت نہ کرو، گناہ میں دوسروں کے ساتھ تعاون نہ کرو، نیکی میں ایک دوسرے کی مدد کرو، اکثریت سچ کی کسوٹی نہیں ہوتی، صحیح راستے پر چلو، جرائم کی سزا دے کر مثال قائم کرو، گناہ اور ناانصافی کے خلاف جدوجہد کرتے رہو، مردہ جانور، خون اور سور کا گوشت حرام ہے، شراب اور دوسری منشیات سے پرہیز کرو، جوا نہ کھیلو، ہیرا پھیری نہ کرو، چغلی نہ کھاؤ اور پیو لیکن اسراف نہ کرو، نماز کے وقت اچھے کپڑے پہنو، آپ سے جو لوگ مدد اور تحفظ مانگیں ان کی حفاظت کرو، انہیں مدد دو، طہارت قائم رکھو، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو، اللہ نادانستگی میں کی جانے والی غلطیاں معاف کر دیتا ہے، لوگوں کو دانائی اور اچھی ہدایت کے ساتھ اللہ کی طرف بلاؤ، کوئی شخص کسی کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، غربت کے خوف سے اپنے بچوں کو قتل نہ کرو، جس کے بارے میں علم نہ ہو اس کا پیچھا نہ کرو، پوشیدہ چیزوں سے دور رہا کرو، اجازت کے بغیر دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہو،
अल्लाह अपनी ज़ात पर यकीन रखने वालों की हिफाजत करता है। ज़मीन पर आजिज़ी के साथ चलो, दुनिया से अपने हिस्से का काम मुकम्मल करके जाओ। अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को शरीक ना करो, हम जिन्स परस्ती में ना पड़ो। सच का साथ दो, गलत से परहेज करो। ज़मीन पर डिठाई से ना चलो, औरतें गैर महरम के सामने अपनी जीनत की नुमाइश ना करें। अल्लाह शिर्क के सिवा तमाम गुनाह माफ़ कर देता है। अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बुराई को अच्छाई से ख़त्म करो। फैसले मुशावरत के साथ किया करो, तुम्हें वो ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ है जो ज़्यादा परहेजगार है। मज़हब में रहबानियत नहीं, अल्लाह इल्म वालों को मुकद्दम रखता है। गैर मुस्लिमों के साथ मेहरबानी और अखलाक के साथ पेश आओ, खुद को लालच से बचाओ। अल्लाह से माफ़ी मांगो, ये माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। जो शख्स दस्ते सवाल दराज करे उसे इनकार ना करो। अल्लाह करीम हमें अपने इन अहकामात पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन।